وليم وحفظا وقائدا وناصرا ودليلا وإن حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعوا فيها طويلا. يا رب محمد وآل محمد فأجل فرج آل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد. بارہویں امام علیہ السلام دے جلد ظہور واسطے باواز بلند سلام. ہر شخص حق کا ولی ہو نہیں سکتا، ہر شخص حق کا ولی ہو نہیں سکتا اور صاحب اوصاف جلی ہو نہیں سکتا. مت تول اسے عقل کی میزان پہ نادان، جو عقل میں آ جائے علی ہو نہیں سکتا. ماشاءاللہ خوش ہو گئے ہو. منسوب میرے شاہ سے جو روز ہو گیا، منسوب میرے شاہ سے جو روز ہو گیا، ممتاز کائنات میں وہ روز ہو گیا. جس دن علی نے تخت پہ پہلا قدم رکھا، وہ روز ماہ سال میں نوروز ہو گیا. سامنے محترم، کوئی لمبی چوڑی مجلس نہیں، کوئی خطبہ نہیں، کوئی تمہیدی گفتگو نہیں. دین بچ گئے خدا دا، شریعت بچ گئی مصطفیٰ دی، اولاد جنگلہ چلو لگئی علی و بطول دی. سال دے امن نبھا کے والائن وطن تے زہرا دی اکھی دید مدینے تے پئی ہے. رو کے فرمائی دیئے سجاد، یہ کیڑی بستی ہے؟ میرا کا سجاد ایک دن پھپھی اما تو سا نہیں پہچانے، نانے دا شہر مدینے. جڑے امام فرمائے نا تسی نہیں پہچانے، نانے دا شہر مدینہ ہی. میری سین رو کہہ دیئے عادل امام ہے، انصاف نال دس نا اس تو پہلے مدینہ کوئی میں باروں دیکھے؟ قیامت تک رون واسطے ایک گل کافی ہے. جس بی بی مدینہ باروں نہیں دیکھے، اللہ جانے شرابی دے دربار چ خطبے کس طرح پڑھتی رہی. پپی اماں یہ مدینہ ہے، مدینہ دا لفظ ہے نا. میری سین مدینہ دے پاسے لے کے وین کتے مدینہ تو جدے نا لا تقبلی نا، او نانے دا شہر مدینہ، تو ہی منو اس طرح نہ پہچان جس طرح میں تینو نہ پہچان سکی. جڑا اساں تیرے چٹوریاں ساڈے نال نو بھرا، ہن اساں بھراواں موئیاں. میری سینہ دی سجاد مامل بہا اس سے بشیر مواق مدینے چ منادی کر دے وے جو مدینے دے سید واپس آ گئے. بشیر کمر بدی ہے، سیاہ نشان چاہے مدینے دی گلیاں چلان پہ کر دے، مدینے آ رہے ہو، مدینے دے وارس واپس آ گئے، مدینے دے سید واپس آ گئے. ایو منادی جناب صغرا سنی ہے. میری سین دادی ام البنین دے حجرے چاہیے، رو کہہ دی دادی جی صغرا، یہ منادی سن دے پے؟ ہاں صغرا. میری سین رو کہہ دی دادی وقت جلدی کرو نا، میں اپنے ویر اکبر نو ملنا. اور رات دے زمرے چ ٹرین مسجد نبی چ بشیر مدینے دی عورتاں نو کربلا دے واقعات سنا رہے ہیں. جو اوکھا لتھے عباس، بجدے گھوڑے تو لتھے زہرا دا لال، زندہ ہائی قاسم تے لاش تے گھوڑے بھج گئے، اکبر نو برچھی لگی ہے. انہاں لفظاں تے آئے بشیر،
جناب سگلا دروازے مسجد تے آئی ہے مدینے دور دا ہاتھ بن کے دن زہرا دلال دی عزت دا واسطہ ہی ہنجوی روک اکبر دی برچھی دا ذکر نہ کر بشیرا دے کس طرح ممکن ہے مدینے چ روما ہی نہ اکبر دی برچھی دا ذکر نہ کرا کیا دن بشیر تینو پتہ نہیں نا اکبر دی بھین آ گئی ہے جڑی اس تانگ تے زندہ جو میں اکبر کو ملساں اکبر دی بہت دسوں سی وقت تو پہلے مر گئے سی بشیر انہیں روکا دے ایک تا اکبر دی بھین ہے یہ نال معظمہ بی بی کون ہے جڑا جناب عمر بنین دے پاس اشارہ کر کس پوچھے نا یہ معظمہ بی بی کون ہے جی میں جو کھڑے یہ لید اچان محمد انفیہ میرے آقا نیام چو تروار چھکی ہے جھن دے کے فرمائے اے پیو میرے دی غیرت ہے جا کو پوچھے نال اشارے مطلع نام معظمہ بی بی دا تکو آن دسے تلوارے میرا کرو کدن ذرا خیال کریں اے یس رب ہے نئی شام والا دربار ہے اے ملکہ ملک وفا دی ہے اندہ پتر علم بردہ جنہیں سنو پتر لگے لو عباس دی بائے قدمت متھا مار کے منہ تے ماتم کیتا سرو کدے سینٹ تیرے عباس حد کر چھوڑیے وت وفا دی ملکہ جناب عمر بنین جھڑک دے کر یہ بشیر خاموش ہو جا میں تیرے کو اپنے چما پتران دا نہیں پوچھیا مینو اللہ دے نا دے رسانہ زہرہ دے لال دا کیڑا حال ہے بشیر رو کہتے بارو مدینے دے زہرہ دیئے دیئے آپ ونج کے پوچھ لے میری اسانی ٹوڑی ہے سید سجاد بینڈ دے استقبال افتراج بہن گئے جناب عمر بنین دے کر یہ بھائیوں بھی دیا جاؤ اس سے شریف لو میرا تعارف کرو اس نو پتہ نہیں نہ میں کون نہ لیا کو عباس دی ماں دا حکم میں رستہ چھوڑ یہ مدینے دے عورتیں دے ایک دن مسافر پردیسی تینوں علم نہیں نا کہ ساڈے نال آمن والی عام مستور نہیں عباس دے بادشاہ دی ماں ہے طبیبی دا حکم ہی رستہ چھوڑ اللہ جانے کیڑا مانس میرا کرو کا دن مائیوں مینو پاک کے عباس مینو کچھ نہیں آتا یہ واپس یہ دیکھ دن بی بی او مسافر آدھے مینو پاک کے عباس مینو کچھ نہیں آتا میری سین آسمان دے پاس دیکھ دیئے تیرے عزت و جلال دی قسم ہے تیری پوری کائنات ہے ایک گل سوائے زہرا دی اولاد دے ہور کوئی نہیں کر سکتا اللہ جانے یہ کون ہے اس نے میری سینہ دیئے تو سا خاموش ہو میں آوے دیئے جناب عمر بنین ودیئے دیکھ دیئے مسافر پردیسی مدینہ علیہ سیدہ نے جاندا ہے امام ادن جس طرح میں جاندا اس طرح ہور کوئی نہیں جاندا یقینا زہرا دے لال دا واقف ہو سے بہت چنگی طرح واقف ہوں میری سینہ روکے دیئے اس حسین دا شبیہ محمد پتر اکبر ہے اکبر کو جاندا ہے امام دا منہ پھرے کربلا تو سید رو کد اکبر دادی پوچھ دی پائی ہے اللہ تعالیٰ سلامت رکھے جڑا ہو ایم حق بڑھتا ہے اور اک پرنا میں میری سینڈ ایک کہہ دی مینوں اپنا کوئی نہیں میں گزر جاویا اس سے اکبر دی بھین میرے نال ہے اللہ دے نال تے رستہ چھوڑنا میرا کرو کیا دن بی بی پڑھ دے تو میں بہوں واقف ہوں بیمار میں بہوں سکتا ہوں اٹھ میں سکتا نہ اپنا پردہ میں ہتھا نال بنا لے سا آنکھ اکبر دی بیڑ نو لنگ جاوے جنہ امام گفتگو کیتی ہے نا جنہ بے سورا دادی دے برکے دادا میں لائے رو کہ دی دادی جی سورا اس سے شریف ہوں کچھ نہ آنکھ سورا تیرے واسطے پردے بنوا رہی ہیں میری سہر رو کہ دی دادی تو سا غور نہیں نہ کیتا جنہیں شریف گفتگو کی تھی ہے منو اپنا بھیرا سجاد یاد آ اس لیے آواز بالکل میرے ویر سجاد وانگو ہیں پردہ کر کے انگو اندر وائیں زہرا دی دی حکم دیتا ہے کوئی سگرانو نہ دسے میں کہونا اس جاتا یہ جڑی جاتا ہے جناب اللہ بابا زوجہ عباس ہے روکا دی ہیں بی بی توڑا کڑا نقصان ہوئے میری سین روکا دی سگرہ میرا ماشکی مارے آگے ہے رنی اس جاتے یہ جڑی جاتے جناب فرو ہے ہے بی بی توڑا کڑا نقصان ہوئے میری سین روکا دی سگرا میرا سیرا والا مارا گئی ہے رنی اس جاتے یہ جڑی جاتے جناب رباب ہے بی بی توڑا کڑا نقصان ہوئے میری سین روکا دی سگرا ایک دی ہے جڑی شام چھوڑ رہی ہیں ایک پتر ہے جڑا کربلا چھوڑ رہی ہیں جناب فیضا کو لائیے روکا دی بی بی منو اللہ دے ناتے دس نا توڑی چو سردار کون ہے جناب فیضا ثانیہ زہرا نے اشارہ کیتا ہے پھپھی دگنو آئیے روکا دی بی بی اس قافلے دے تسی سردار ہو سرداری دا لفظ ہے زہرا دی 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 بے بہا ہنجلڑیاں میری سین روکا دی سگرا اے جڑے ویلے دی شام غریباں گزری ہے نا میری سرداریاں مک گئی
ਬੀਬੀ ਮੈਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਂ ਤੇ ਦੱਸੋ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਕਿਹੜਾ ਨੁਕਸਾਨ ਹੋਇਆ, ਮੇਰੀ ਸੁਗਰਾ ਮੇਰੀ ਸੈਡ ਦੀ ਸੁਗਰਾ ਨਾ ਪਰੋ ਨਾ ਮੈਨੂੰ ਰੋਆ। ਨਹੀਂ ਬੀਬੀ ਤੈਨੂੰ ਤੇਰੀ ਗੁਰਬਤ ਵਾਸਤੇ ਮੈਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਦੱਸ ਤੁਹਾਡਾ ਕਿਹੜਾ ਨੁਕਸਾਨ ਹੋਇਆ। ਉਸ ਲਈ ਮੇਰੀ ਸੈਡ ਰੋਕ ਦੀ ਸੁਗਰਾ ਪਰਦੇਸ ਚ ਮੇਰੇ ਨੌ ਫਿਰਾ ਮਾਰੇ ਗਏ। ਨੌ ਫਿਰਾਵਾਂ ਦੀ ਮੌਤ ਦਾ ਲਫ਼ਜ਼ ਆਏ ਨਾ ਹੰਝੂ ਰੁੜੀਆਂ ਚੰਦ ਕਦਮ ਮੱਟੀਏ। ਰੋ ਕਦੀ ਹੈ ਬੀਬੀ ਕਿਹੜੇ ਮਜ਼ਬੂਤ ਦਿਲ ਦੇ ਮਾਲਕ ਹੋ, ਨੌ ਫਿਰਾ ਮਾਰੇ ਗਏ ਆਪ ਹਾਲੇ ਤੱਕ ਜ਼ਿੰਦਾ ਹੋ। ਉਸ ਲਈ ਮੇਰੀ ਸੈਡ ਰੋਕ ਦੀ ਸੁਗਰਾ ਮੈਨੂੰ ਹਰ ਕੋਈ ਪਿਆਖੇ ਇੱਕ ਤੂੰ ਨਾ ਆਖ ਤੇਰੇ ਜੋ ਸਾਰੇ ਟੁਰ ਗਏ। ਮੇਰੀ ਸੈਡ ਰੋ ਕਦੀ ਹੈ ਬੀਬੀ ਮੈਂ ਤੇ ਸਤਾਮ ਤੇ ਜ਼ਿੰਦਾ ਹੋ ਸਕਦਾ ਮੇਰੇ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਹੋ, ਅੱਲਾ ਤੈਨੂੰ ਸਲਾਮਤ। ਮੈਨੂੰ ਹਰ ਕੋਈ ਪਿਆਖੇ ਤੂੰ ਨਾ ਆਖ ਤੇਰੇ ਜੋ ਸਾਰੇ ਟੁਰ ਗਏ। ਉਸ ਰਕਾ ਦੀ ਸੈਡ ਰੋਕ ਦੀ ਦਾਦੀ ਆਓ ਵਾਪਸ ਚਲੀਏ, ਇਹ ਮੇਰੇ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਨਹੀਂ, ਅੱਲਾ ਜਾਣੇ ਕੌਣ ਉਜੜੇ ਹੋਏ ਲੋਕ ਹਨ। ਕੋਈ ਕਿਆਮਤ ਦਾ ਮੰਜ਼ਰ ਰਹੀ ਜਿਹੜਾ ਦੁਬਾਰਾ ਫਿਰਾ ਕੋਲ ਉੱਪਰਦਾ ਕਰਕੇ ਗੁਜ਼ਰੀਏ ਨਾ। ਹੁਸੈਨ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੀਦੀ ਮੇਰਾ ਕਾ ਬਾਕਰ ਪਿਓ ਦਾ ਕਦਮਾਂ ਤੇ ਹੱਥ ਲਾਇਆ ਸੈਦ ਰੋ ਕਦੇ ਬਾਬਾ ਹੁਣ ਮੇਰਾ ਜਿਗਰ ਫਟਦਾ ਹੈ। ਉਹ ਦੇਖ ਮੇਰੀ ਪੁੱਪੀ ਖਾਲੀ ਵੱਲੀ ਵਹਿੰਦੀ, ਮੈਨੂੰ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦੇ ਮੈਂ ਪੁੱਪੀ ਨੂੰ ਦੱਸਾਂ ਮੈਂ ਕੌਣ। ਮੇਰਾ ਕਰੋ ਕਦੇ ਬਾਕਰ ਲਾਲ ਮੌਤ ਦੇ ਮਾਰੇ ਨੂੰ ਕੌਣ ਸੁਣਨੇ ਦਾ ਹੈ। ਜਾ ਪੁੱਪੀ ਨੂੰ ਦੱਸ ਮੁਹੰਮਦ ਬਾਕਰ ਬਜਦੇ ਆਏ ਪੁੱਪੀ ਦੇ ਬੁਰਕੇ ਚ ਹੱਥ ਲਾਇਆ ਹੈ। ਮੇਰੀ ਸੈਨ ਰੋ ਕਦੀ ਮੁਸਾਫਰ ਪਰਦੇ ਸੀ ਤੇਰਾ ਕਸੂਰ ਨਹੀਂ ਤੂੰ ਮੇਰਾ ਮਹਿਲਾ ਬੁਰਕਾ ਡਿੱਠਾ ਹੈ। ਮੈਂ ਆਮ ਮਜ਼ਦੂਰ ਨਾ ਮੈਂ ਹੁਸੈਨ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੀ ਧੀ ਆ, ਸਾਡੇ ਘਰ ਬਗੈਰ ਇਜਾਜ਼ਤ ਸੈਯਦੁਲ ਮਲਾਇਕਾ ਨਹੀਂ ਆ ਸਕਦਾ। ਜਿਹੜਾ ਮੇਰੀ ਸੈਨ ਕਹੇ ਮੈਂ ਆਮ ਮਜ਼ਦੂਰ ਨਾ ਮੈਂ ਹੁਸੈਨ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੀ ਧੀ ਆ। ਜਨਾਬੇ ਬਾਕਰ ਦੀ ਕੂਕ ਨਿਕਲੀ ਮੇਰਾ ਕਰੋ ਕਦਨ ਪੁੱਫੀ ਅੰਮਾ ਜੇ ਤੂੰ ਆਮ ਮਜ਼ਦੂਰ ਨਾ ਤਾਂ ਬੱਚਾ ਮੈਨੂੰ ਇੰਨਾ ਸਮਝ ਮੈਂ ਬਾਕੀਰਾ। ਜਿਹੜਾ ਮੇਰਾ ਕਾਕੇ ਆਮ ਬੱਚਾ ਮੈਨੂੰ ਇੰਨਾ ਸਮਝ ਮੈਂ ਬਾਕੀਰਾ। ਰੋ ਕਹਿ ਦੀਏ ਕਿਹੜਾ ਬਾਕਰ ਤੇਰੇ ਫਿਰਾ ਸਜਾ ਦਾ ਬਾਕੀ। ਜਿਹੜਾ ਇਮਾਮ ਕਹੇ ਤੇਰੇ ਫਿਰਾ ਸਜਾ ਦਾ ਬਾਕੀਰਾ। ਰੋ ਕਹਿ ਦੀਏ ਲਾਲ ਜੇ ਤੂੰ ਬਾਕਰ ਤਾਂ ਬਾਬਾ ਸਜਾਦ ਕਿੱਥੇ। ਮੇਰਾ ਕਦੀ ਕੂਕ ਨਿਕਲੀ ਰੋ ਕਦੇ ਪੁੱਪੀ ਅੰਮਾ ਉਜੜ ਗਈ ਏ ਜਿਸ ਕੋਲੋਂ ਪਰਦੇ ਕਰਕ ਲੰਘ ਗਈ ਰਾਜ ਤੇਰਾ ਬਿਮਾਰ ਬਿਰਾ ਬੈਠਾ ਰਾਤ ਰੋਂਦਾ ਹੈ। ਜਿਹੜਾ ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਫਿਰਾ ਤੂੰ ਪਰਦੇ ਕਰਦੀ ਰਹੀ ਆ ਵੀਰ ਵੀਰ ਕਰਕੇ ਇਵੇਂ ਆਈ ਆ ਜਿਵੇਂ ਜਿਗਦੂ ਪਾਣੀ ਆ ਦੇ ਫਿਰਾ ਦੇ ਗਲ ਚ ਬਾਹੀ ਪਾਈ ਆ। ਰੋ ਕਹਿ ਦੀਏ ਲੱਖ ਸ਼ੁਕਰ ਥਿਆ ਤੂੰ ਸਾਖੀ ਨਹੀਂ ਆਏ ਅੱਜ ਵਤਨ ਉੱਤੇ ਤਸ਼ਰੀਫਾ ਲੋਤੇ ਕੁਵੈਨ ਸ਼ਬਾ ਬਚ ਤੋਰਿਆ ਵੋ ਕਿਉਂ ਤੁਰਦਾ ਏ ਵਾਂਗ ਜ਼ਈ। ਰੋ ਕਦੇ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਾਂ ਤੇ ਰਸ 24 ਸਾਲਾਂ ਦੇ ਐਨ ਸ਼ਬਾ ਬਈ ਦਾੜੀ ਸਫੈਦ ਹੋ ਗਈ ਆ ਖੂਨ ਪਿਆਰੋਂ ਦਾ ਤੇਰੀ ਕਮਰ ਝੁਕ ਗਈ ਏ ਮਾਮਾ ਦੇ ਨਾਂ ਪਰੋ ਨਾ ਮੈਨੂੰ ਰੁਆ। ਨਹੀਂ ਵੀਰ ਮੈਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਦੱਸਾ ਰਾਤ ਕਿਉਂ ਰੋਂਦਾ ਤੇਰੀ ਕਮਰ ਕਿਉਂ ਝੁਕ ਗਈ ਏ। ਭੈਣ ਤੂੰ ਡਿੱਠਾ ਜਿਹੜੇ ਮਾਤਮ ਇਬਾਦਤ ਸਮਝਦੇ ਹੋ ਮੇਰਾ ਕਾ। ਰੋ ਕਿਆ ਦੇ ਮੇਰੀ ਅਕਬਰ ਕਮਾਲ ਤਰੋੜ ਗਿਆ ਮੇਰਾ ਠੀਕ ਚਮਾ ਅਨ ਤਬਾਏ ਤੋ ਡਿੱਠੀ ਮਾਂ ਤੁਰਦੀ ਉਹ ਬੇ ਗੈਰਤਾਂ ਵਿੱਚ ਉਹ ਗਈਆਂ ਅੱਖੀਆਂ ਰੰਗ ਬਦਲਾ। ਰੋ ਕਦੀ ਵੀ ਰਾਤ ਤੇ ਆਏ ਮੇਰੀਆਂ ਫੁੱਫੀਆਂ ਤੇ ਮਾਂ ਖੈਮੇ ਚ ਬੈਠੀ ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਾਂ ਤੇ ਅੰਦਰ ਆ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸ ਇਹਨਾਂ ਚ ਮੇਰੀ ਫੁੱਫੀ ਜ਼ੈਨਬ ਕਿਹੜੀ। ਮੇਰਾ ਆਕਾ ਦੇ ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਸਾਹਮਣੇ ਜ਼ੈਫਾ ਬੈਠੀ ਰੋਂਦੀ ਆਈ ਉਹ ਤੇਰੀ ਫੁੱਫੀ ਜ਼ੈਨਬ ਭੇੜ ਪੁੱਛਦੀ ਆਈ ਬੇਰਾ ਦੱਸਦਾ ਆਇਆ। ਰੋ ਕਹਦੇ ਵੀਰ ਮੈਨੂੰ ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਾਂ ਤੇ ਰਸਾ ਇਹਨਾਂ ਚ ਮੇਰੀ ਮਾਂ ਰੁਬਾਬ ਕਿੱਥੇ। ਜਿਹੜਾ ਬੈਣ ਆ ਕੇ ਮੈਨੂੰ ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਾਂ ਤੇ ਰਸਾ ਇਹਨਾਂ ਚ ਮੇਰੀ ਮਾਂ ਰੁਬਾਬ ਕਿੱਥੇ। ਮੇਰਾ ਕਰੋ ਕਹਦੇ ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਸਾਹਮਣੇ ਧੁੱਪ ਤੇ ਬੈਠੀ ਰੋਂਦੀ ਆਈ ਉਹ ਜ਼ੈਫਾ ਤੇਰੀ ਮਾਂ ਰੁਬਾਬ। ਜਿਹੜਾ ਫਿਰ ਆ ਕੇ ਉਹ ਤੇਰੀ ਮਾਂ ਚੰਦ ਕਦਮ ਮੱਟੀ ਏ ਹੱਥ ਜੋੜੇ। ਰੋ ਕਹਦੇ ਵੀਰ ਅਗਰ ਇਹ ਮੇਰੀ ਮਾਂ ਏ ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਾਂ ਤੇ ਰਸਾ ਕਿਉਂ ਖਾਲੀ ਝੋਲੀ ਏ ਮੇਰੀ ਅਬੜੀ ਕਿੰਨੇ ਕੀ ਆਏ ਵੀ ਸਦਕੇ ਸਦਕੇ ਸਦਕੇ। ਮਨ ਮੁਹੰਮਦ ਵਾਲੇ ਮੁਹੰਮਦ ਸਲਾਵਾਤ ਅੱਲਾ ਮੁਹੰਮਦ ਸਲਾਵਾ ਮੁਹੰਮਦ ਵਾਲੇ ਮੁਹੰਮਦ।
نظر اللہ نیاز حسین تھوڑی سی گزارش ہے تھوڑا تھوڑا آگے آ جائیں, مزید مدرسہ ادا کا ماحول بن جائے گا, تمام حضرات تھوڑا تھوڑا آگے آ جائیں, کوئی حرج نہیں تھوڑا سا آگے آ کے بیٹھ جانے میں. مدرسہ ادا کے آداب ہیں, بلا فصل کے ماننے والے اتنا فاصلہ اچھا نہیں ہوتا, پر محمد والے محمد صلی والے نے حیدر کا عرب آپ کے سامنے ذاکر البیت جناب حضر عباس نیجر صاحب فضل المصاحب محمد والے محمد بیان فرمائیں گے, اپنی زبانوں کو معطر فرماتے ہوئے بلند ترین صلوات پڑھیں. اور محمد والے محمد صلی اللہ علیہ وسلم برائے خوش نودی محمد والے محمد بلند تر صلوات. برائے قبولیت دعا و التجا و مدعا صلوات. برائے تجیر ظہور امام زمانہ علیہ السلام بلند تر صلوات. دعائے خالق کائنات اسا تمام مومنین دے اس مقدس مقام تے انا اپنے بارگاہ وچ قبول اور منظور فرمائے. ذکرین دی پڑھائی بانیاں دا پر خلوص اہتمام مالک اپنے بارگاہ وچ قبول اور منظور فرمان. جڑے جڑے دعاواں دل وچ لے کے آئے ہو مالک سب دے دعاواں حاجتاں اپنے بارگاہ وچ قبول اور منظور فرمان. پاک سرکار قائم آل محمد بطفیل محمد والے محمد ساڈے بادشاہ جی دے سایہ ساڈے سراں تے قائم اور دائم رکھن, انہاں نوں صحت کاملہ و اجلہ عطا فرمان. رب محمد و آل محمد ساڈے بارویں عقد ظہور جلد فرمان, سامنے دے اصحاب اور ناصرین شمار فرمان, درود ملک پلو سارے آل محمد. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ صلوات. الحمد للہ رب العالمین الصلاة والسلام على انبیائه ورسوله اجمعین. خلدنا صلوات پاکن ذات وخیر خلقه مولانا وشفینا وطبیب قلوبنا ابی القاسم محمد الذی کان نبیا وآدم بین الماء وطین وآلہ طیبین الطاہرین المعصومین. کل دن صلوات پاک علی ذات. یہ فاطمہ زہرا کی دعاؤں کا کرم ہے, یہ فاطمہ زہرا کی دعاؤں کا کرم ہے. کیڑا کرم؟ عباس کے دم سے ہی تو اسلام میں دم ہے. یہ فاطمہ زہرا کی دعاؤں کا کرم ہے, عباس کے دم سے ہی تو اسلام میں دم ہے. اور یہ مصر ید اللہ کی طاقت ہے کہ ابھی
جو ہاتھ قلم ہے انہی ہاتھوں میں علم ہے. بسم اللہ. یہ فاطمہ زہرا کی دعاؤں کا کرم ہے, عباس کے دم سے ہی تو اسلام میں دم ہے, اور یہ پسر ید اللہ کی طاقت ہے کہ ابھی جو ہاتھ قلم ہے انہی ہاتھوں میں علم ہے. ایک روپئے ہو رہا دیا کرا. عباس کی نگاہ میں کیا فوج شام ہے, عباس مرتضی کی شجاعت کا نام ہے, اور بارہ امام مذہب اسلام میں ہوئے, یہ مذہب وفا کا اکیلا امام. تانے زندگیوں صدا علی نصیب عمر جتنا ٹائم میں دسیا گیا اس دے اندر رہ کے میں ڈیوٹی پیش کرنا چاہنا. بڑی جلدی دے نال میں قصیدے تانوں عطیہ کرنا چاہنا. بالکل نواں قصیدہ ذکر آل محمد ہے. اس گھرانے کا ہر فرد علی, ہر فرد محمد ہے. جس کا تذکرہ بھی کریے وہی محمد ہے, وہی علی ہے. تو میں اپنے زمانے کے پہلے علی کا تذکرہ کرنا چاہنا. درود سارے مل کے پڑھو والے محمد ہے. میں شاء اللہ کافی حضرات تشریف فرماؤ. سروات یہ وار ڈھیلی اونچی سروات پڑھو سارے. سناؤں پورے ایمان سے کل ایمان کی باتیں, سناؤں پورے ایمان سے کل ایمان کی باتیں, سناؤں پورے ایمان سے کل ایمان کی باتیں. ایمان سے کل ایمان کی باتیں, علی کا تذکرہ در اصل ہے قرآن کی باتیں. کوئی طول نہیں, کوئی تمہید نہیں, کوئی تشریح نہیں. پوری کائنات کی مدد شیر ہدیہ کرنا چاہنا. ہوائیں بھی چلاتے ہیں کہیں مردے اٹھاتے ہیں, ہوائیں بھی چلاتے زندگی امن.
سداری نصیبوں یہ کہنے کو تو انسان ہیں مگر یزدان کی باتیں بڑا بہترین مجمع ادب نو بڑے قریب تو ہوگ دے سننا لا اور وصول کرنا لا مجمع میرے سامنے بیٹھے ایمان کی باتیں قرآن کی باتیں یزدان کی باتیں ان اگلا کافی وصول کرنا ہے اور شان امیر المومنین محیدہ فرمانی ایک امیر المومنین کس شان دے مالک پوری تو جو نال حسین گرایا ابن عبد بدھ کو حصے دو پوری توجہ نہ دو سین جی جس مقام دے بیٹھو دیکھیں میرے پاس ہی دول نہیں تمہید نہیں تشریح نہیں کیونکہ شیر اپنی وضاحت آپ ہے اس واسطے بغیر کسی وضاحت دے شیر پڑھنا چاہنا امیر المومنین کی شان دے مالک کرایا ابن عبد بدھ کو حصے دو برابر تھے کرایا ابن عبد جتنا حق بنے میرا حصے علی کے کرنے اور کہنے میں ہے میزان کی باتیں شب معراج جناب رسول خدا معراج تے گئے 18,000 سال دے ایک رات گزار کے واپس آئے صحابہ نے پوچھا کہ اللہ تعالیٰ اتنے گئے جو ہنسے تو کچھ سانو تھوڑا جہا سناؤ نا میں پردہ ہے وحدت دے کول وی تسی گئے سو تے پھر ہوتے ہویا کیا جڑے میں سوال ہویا پاک رسول مسکرائے صحابہ دے پاس ویکھ کے اللہ دے نبی دی آواز آئی سنو پردہ اے وحدیت کے جس دم پاس آیا میں سنو پردہ احدیت کے جس دم پاس آیا خوشی سے مسکرایا میں خوشی سے مسکرایا میں صبح تھی میرے حیدر کی مگر رحمان کی باتیں نعرہ حیدری تو سجیو صدا علی نصیب و من اگلا شیر اس مجمع میں نہیں لگا سکتا جڑے تسی جوہری بیٹھے ہو اے جوہر میں انہاں دے سپرد کرائیں کرا اور کرنے چاہنا کیونکہ مجمع شیر ہے ہی اس مجمع واسطے پوری تو جو نال حسین علی مولا ملے ہیں آپ کو رب سے حسن سے لے کے مہدی تک وہ تیرے شہنشاہ بیٹے وہ تیرے شہنشاہ بیٹے نبیوں کا وظیفہ ہے تیرے طفلان کی باتیں سلام علیکم
زندگیاں علی مولا ملے ہیں آپ کو رب سے بڑے رتبے علی مولا ملے ہیں آپ کو رب سے بڑے رتبے حسن سے لے کے مہدی تک وہ تیرے شہنشاہ بیٹے مولا آباد اور شاد رکھن ایک حکم دیتا میل دے وچ ایک یا دو شیر میں ہدیہ کرنا چاہنا میں اگے گزارش کی تھی کہ میں اپنے ٹائم دے اندر رہ کے ڈیوٹی پیش کرنی درود مل کے پڑھ لو سارے آلے محمد دا مثل مہتاب چمکتا ہوا تارا آنا جناب سلمان محمدی کو لوگ سے بندے پوچھا کہ بندے نو بولنا کتنا چاہیے تے چپ کتنا رہنا چاہیے جناب سلمان فرمایا کہ بہتر تے یہ کہ بندہ بولے ہی نہ چپتے رہے تے جے بولے تے ذکر علی بولے تے پھر نہ بولے کہ کدی چپ ہی نہ کرے ذکر علی بولنا بہت بڑی بات ہے موضوع ایک سیدھا لمبی چھوڑے تو میں چونکہ ٹائم ہی نہیں روایت کے طور پہ موضوع تمہیں ہدیہ کرنا چاہنا مثل مہتاب چمکتا ہوا تارا آنا جیسے قرآن میں قرآن کا پارا آنا جیسے قرآن میں قرآن کا پارا آنا اور مرد شبیر کی تھی ورنہ بہت مشکل تھا شکل اکبر میں محمد کا دوبارہ آنا ہم شکل پیغمبر جناب علی اکبر دادی مشان خطبہ جنا میدان کربلا جناب علی اکبر نے خطبہ دیتا ہے وہ خطبہ میں تمہیں ہدیہ کرنا چاہنا فضائل علی اکبر دی معراج ہویا کرانا چاہنا پوری توجہ نیاز حسین مل کے صلوات پڑھوا لے محمد اللہ جناب علی اکبر دشمنوں کے درمیان کھڑے اور انہوں نے پاس ویکھ کے جلال جاگیڑے لیے علی اکبر سرکار کرنا کی تینوں گلا سنانا چاہتا ہوں شہزاد فرما رہے ہیں میرے صدقے میں چاند روشن ہے کہ میں نور خصال رکھتا ہوں حسن یوسف بھی ہے فدا جس پہ میں وہ حسن و جمال رکھتا میں فضائل پیش کر رہے جناب علی اکبر دا پوری توجہ نیاز حسین شہزاد علی اکبر دشمنوں کے درمیان کھڑے ایک ایک بندے کے پاس ویکھ کے شہزاد علی اکبر دی آواز آندی ہے میرے صدقے میں چاند روشن ہے کہ میں نور خصال رکھتا ہوں حسن یوسف بھی ہے فدا جس پہ میں وہ حسن و جمال رکھتا ہوں میرے صدقے عمر بھر کا سوال رکھتا ہوں سرکار امام حسین دادی مشان بچڑا دشمن کے درمیان کھڑے ہیں خطاب فرما رہے ہیں انہوں نے پاس ویکھ جناب علی اکبر دی آواز آئی ہے میں ہوں خون علی مجھے دیکھو میرا ہر
تکبر کیتا علی اکبر تو ہت اللہ سے لکھن تعداد جو ساڈا مقابلہ نہیں کر سکتا میدان چھوڑ کے چلا جا جڑے نے سے گل کیتی صدر اکبر سرکار دے چہرے تے جلال آیا اس ملاؤں دے پاس ویکھ کے جناب علی اکبر دی آواز آندی اے تیرے سارے بڑوں نے سن مجھ سے آگے میدان میں دھول چاٹی ہے تیرے سارے بڑوں نے سن مجھ سے آگے میدان میں دھول چاٹی ہے تیرے سارے بڑوں نے سن مجھ سے آگے میدان میں دھول چاٹی ہے جو بھی تو صدا علی نصیب عمر امام حسین سردار تنو آباد ارشاد رکھن دنیا دے کسے کام اس مبتلا نہ ہو چونکہ دو جماعت جو سامنے اس سے مناسبت نال میرا دل چند ایک فضائل جتنا حصہ ہو گیا اس نو کافی سمجھے رومن دے دینے رومن دے رتا رل مل کے حسین نو پرست دئیے جڑی ساری زندگی سچے ہاتھ دے نال تسبیح نہیں کر سکی سینی نو پرچائیے جنیا کربلا تو لے کے شام تائیں سجاد تو پشتے گئی ہیں سجاد بچڑا اکبر دا قاتل ساڑے سامنے آ کے ہنسدا پیا اکھ جان تو 14 سمیل دے تھکی ہوئی سائن جا جس اس مقام پہ بیٹھے ویکھے میرے پاس برچینا حسین کتے وہ پنج قتل رسول دی دھی دے کی میں دو ماما جھنیاں وچ خیمیاں دے گئی مک شبیر دی دے میں قربان ہوں دو ماما جھنیاں وچ خیمیاں دے گئی مک شبیر دی ہر دل چ قبر حسین ہے شدید بے موسم مار کے اکبر نو کی دی مسلمان نے دھیاں تے بھیڑاں دے پردے عمر ہر اکش بار ہمیشہ ویر چ میرا دل چاہندا ہے ایک تمہیدی بند ہور پڑھا کوئی مسلہ دا جڑا مرن لگے ہو کوئی مسلہ دا جڑا
मरन लगे ते प्यो खड़दा है पुता मेरे पास कौन दुनिया विचों को सबना दा वो सुल्तान जेड़ा मशहूर है ओ वितली मेरा किथ अखियां दा सलाम दिता इमाम ने सलाम का जवाब दिता उस पानी मंगया इमाम ने जाम शरबत दिता उस खाना मंगया मेरे इमाम दी रत बह पई आवादा ने तुला दा इंतजार कर मैं तेरे कीते तादा खाना चांद अदा दारो इधर करके इमाम अंदर आए आवादा ने मेरे एक मेहमान आ गया उन्दे कीते तादा खाना तैयार करो जेड़े वेले खाने दा नाम है सारिया मस्तूरा दी आवाद ने सजिया जंगला च कौन मेहमान आए हाथ चुम के जख्मी ओ मावा दे वो अख गैरत दा सुल्ताने जय अकबर दीन तो लाया आज ओ साडा मैं इंतजार कर घर खाना तैयार करो आवाजा नी सजा जंगला चुकाओ ते कितों मेहमान आ गया पर हाथ चुम गए जख्मी ओ मावा दे वो अख गैरत दा सुल्ताने जय अकबर दीन तो लाया आज ओ साडा मजबूर मजले ए मलाउन का फिर टिके हैं ए बीमार है इमाम ने इसका इलाज किया जिन वे सिहतयाब हो है हाथ मन कहते मौला हूं मैनू इजाजत आवाज आती थोड़ी देर होर नहीं रुकता ए वक्त रुक है वक्त तुर है इजाजत मंगी इमाम ने सवारी दिती जादेरा दिता वाग नप के आप घोड़े ते सवार कीता दरवाजे ते लजपाली वेखो सईदा दी दरवाजे तक विदा करन वास्ते आए सलाम करके टुरे आए सत कदम ने फातिमे ते जाके घोड़ा रोक के धक मार के थले आया है कदमा ते ढह पे आए हथ मन के इमाम दे पास ले कहने मैनू इंज लगदा है जिवें तुसा मैनू पछाता कोई नहीं तो मैं सदके जावा मैं फरमान होवा रत वह पई मौजूद तेरी तस्वीर तू कातिल है मेरे वीर अकबर दा हसीन नवीर आवाज आ दी तू मेरे अली अकबर दा कातिल मर मोहम्मद वाले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत करार अब आपके सामने सरमाए मिल्लत जाफरिया
وکیل ولایت علی عالی جناب مولانا سید محمد عباس رضوی صاحب آف رسول نگر اپنے مخصوص انداز میں فضائل مصحف محمد و آل محمد بیان فرمائیں گے. آپ حضرات بلند ترین سرور اللہ